बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बअदु, व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल करीम। व फ़िल जामिइस सगीर व लैसा लि अहदिल वसियैन अन यबीअ औ यतक़ाज़ा वल मुराद बित्तक़ाज़ी अल इक्तिज़ाउ कज़ा कानल मुरादु मिन्हु फ़ी उर्फ़िहिम व हाज़ा लिअन्नहु रज़िय बि अमानतिहिमा जमीअन फ़िल क़ब्ज़। जामे सगीर में है कि दो वसी में से एक के लिए यह हक़ नहीं कि वो बै करे या कब्ज़ा करे, और तकाज़ा से मुराद कब्ज़ा करना है। तकाज़ा से अहले कुफ़ा के उर्फ़ में यही मुराद होता है। एक जुज़िया पेश किया जा रहा है जामे सगीर के हवाले से कि अगर ज़ैद ने मसलन दो शख्सों को अपना वसी मुकर्रर किया और ज़ैद के मरने के बाद उनमें से कोई एक मूसी के माल को फ़रोख्त करना चाहता है या मूसी के माल पर कब्ज़ा करना चाहता है जो किसी और के ज़िम्मे बाकी है, तो उसको इसका हक़ नहीं होगा। लैसा लि अहदिल वसियैन अन यबीअ औ यतक़ाज़ा, इसलिए कि ज़ैद ने इन दोनों की इज्तिमाई अमानत पर एतमाद किया है और इसी से वो राज़ी भी था। दूसरी बात ये कहेंगे वलियन्नो फ़ी मानल मुबादलती, कि इसका ताल्लुक़ बाब विलायत से है और ये उन मुस्तस्ना उमूर के अंदर दाखिल नहीं, इसलिए कि कब्ज़े में बहर सूरत मुबादला के माना पाए जाते हैं, चाहे इख्तिलाफ़ जिन्स हो चाहे इत्तिहाद जिन्स हो, दोनों सूरतों में कब्ज़ा में मुबादला के माना पाए जाते हैं। तो इसका मुबादला होना अम्र बदीही है। अब एक को इस बात का हक़ नहीं होगा कि वो दूसरे के फ़ैसले के बगैर कोई फ़ैसला करे या फ़रोख्त करे। लिअन्नहु रज़िय बि अमानतिहिमा जमीअन फ़िल क़ब्ज़ वलिअन्नहु फ़ी मानल मुबादलति ला सियमा इंद इख्तिलाफ़िल जिन्स अला मा उरिफ़ फ़कान मिन बाबिल विलाया वलौ औसा इला कुल्लि वाहिदिन अलल इन्फ़िराद। मुवक्किल ने दो वकील बनाए और दोनों को अलग अलग वकील बनाया, तो अब हर वकील को अपने साथी की गैर मौजूदगी में तसर्रुफ़ का हक़ हासिल होगा। क़ील यनफ़रिदु कुल्लु वाहिदिन मिनहुमा बित्तसर्रुफ़ि बिमंज़िलतिल वकीलैन इज़ा वक्कला कुल्लु वाहिदिन अलल इन्फ़िराद। जब हर एक को अलग अलग वकील मुकर्रर किया है, तो जैसे फ़क़ी अबुल लैस वगैरह हज़रात का कहना है कि जब मूसी ने दो वसी मुकर्रर किए लेकिन दोनों को एक साथ वसी नहीं बनाया बल्कि अलग अलग बनाया है, तो हर वसी को इख्तियार होगा कि वो अपने साथी की आदत में मौजूदगी में तसर्रुफ़ करे। क्योंकि जब मूसी ने दोनों को अलग अलग वसी बनाया है तो इस बात की दलील है कि वो एक की राय से राज़ी है। और बाज़ हज़रात ने कहा कि मूसी खा दोनों को एक साथ वसी बनाए या अलग अलग बनाए, दोनों सूरतों में हुक्म यही है, यानी तरफ़ैन के नज़दीक ये जायज़ नहीं है कि वो तन्हा कोई तसर्रुफ़ करे। इमाम अबू यूसुफ के नज़दीक जायज़ है। उनकी बुनियाद ये है कि वसीयत इज्तिमाअन हो या इन्फिरादन हो, दोनों का हाल एक ही है, क्योंकि उसका सबूत तो मौत के वक्त होता है, चाहे ज़िंदगी में अलग अलग बनाया हो या एक साथ बनाया हो, लेकिन सबूत वसीयत तो मौत के वक्त होता है। तो दोनों सूरतों में गोया इज्तिमा ही साबित होगा और मिल कर ही दोनों को काम करना होगा। अलबत्ता तौकील के अंदर इज्तिमा और इफ़राद इसका असर ज़ाहिर होता है, क्योंकि वकालत ताक़ुब को कबूल करती है, यानी जिसको मुवक्किल ने जिस ज़माने में वकील बनाया वो वकील बन गया, लेकिन वसीयत का सबूत तो मौत के वक्त ही होता है। इसलिए वकालत वाले मसले में और वसीयत वाले मसले में, वसी बनाने वाले मसले में फ़र्क है। वकील अल खिलाफ़ फ़िल फ़स्लैन वाहिदिन व हुवल असल लिअन्न वजूब अल वसीयत इंदल मौत बख़िलाफ़िल वकीलैन लिअन्न अल वकालत ततआक़ब, वकालत एक के बाद एक के पीछे आती है। फ़इन माता अहदुहुमा जअल अल क़ाज़ी मकानहु वसिय्यन आख़र। अब आगे कहते हैं कि अगर दोनों में से किसी एक वसी का इंतकाल हो जाए तो काजी उसकी जगह दूसरे को कायम मकाम बनाएगा। अम्मा इंदहुमा साहिब तरफ़ैन के नज़दीक तो इसलिए कि फ़लियन्नल बाक़ी आजिज़ुन अनित तफ़र्रुदि बित्तसर्रुफ़, इसलिए कि जो शख्स बाकी है वकील वसी
وہ تنہا تصرف کرنے سے عاجز ہے، فیضم القاضی الیہ وصی آخر، قاضی اس کے ساتھ دوسرا وصی مقرر کرے گا، نظرا للمیت عند عجزہ، جو موجود وصی ہے اس کے عاجز ہونے کے وقت میت کی رعایت اور میت کے ساتھ شفقت کرتے ہوئے، اس لیے کہ وہ دو لوگوں کی رائے سے متفق تھا۔ امام ابو یوسف کے نزدیک الحی منہما وعند ابی یوسف الحی منہما، کہ جو زندہ ہے وہ دونوں وصی کے قائم مقام ہوگا، وَإِنْ كَانَ يَقْدِرُ عَلَى التَّصَرُّفِ، کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اشکال یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے نزدیک دوسرا وصی کیوں مقرر کیا ہے، تو کہا کہ جب ان کے نزدیک ایک وصی تصرف پر قادر ہے تو فرمایا کہ اس کی وجہ یہ کہ موسی کا مقصد یہ تھا کہ وہ دو شخص میرے خلیفہ ہوں جو میرے حقوق میں تصرف کرے، اور یہ مقصد دوسرے شخص کو مرنے والے کی جگہ وصی مقرر کرنے سے پورا ہو جائے گا۔ فالموسی قصد ان یخلفہ متصرفان فی حقوقہ، موسی کا مقصد یہی تھا کہ اس کے حقوق میں دو لوگ تصرف کرے نائب بن کر، وذالک ممکن التحقق بنسب وصی آخر مکان المیت، اور یہ بات ممکن ہے کہ دوسرے وصی کو مقرر کیا جائے میت کی جگہ، مرنے والے کی جگہ پر۔ آگے فرمایا وَلَوْ أَنَّ الْمَيِّتَ مِنْهُمَا أَوْصَى إِلَى الْحَيِّ، امام ابو یوسف نے جیسے اوپر کہا الحی منہما، یعنی دونوں میں سے زندہ اگر تصرف پر قادر ہے تو ان کے نزدیک جو ہے وصی بنانے کی ضرورت نہیں پیش آتی ہے، لیکن چونکہ موسی کا مقصد دو خلیفہ ہو جو اس کے حقوق میں تصرف کرے۔ آگے فرمایا زید نے خالد اور بکر دونوں کو اپنا وصی مقرر کیا تھا، وَلَوْ أَنَّ الْمَيِّتَ مِنْهُمَا أَوْصَى إِلَى الْحَيِّ، ان میں سے خالد کا تو انتقال ہو گیا اور خالد نے بوقت انتقال بکر کو ہی اپنا وصی مقرر کر دیا تھا جو پہلے سے موسی اول کی طرف سے وصی تھا، یعنی اب اپنے اختیارات اس کو تفویض کر کے دنیا سے گیا، تو ظاہر الروایت کے مطابق اب بکر جو ہے تنہا تصرفات کا حق رکھتا ہے اور اب قاضی کو دوسرا وصی مقرر کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، اس لیے کہ خالد کا خلیفہ بکر موجود ہے، تو اس کی وجہ سے حکماً گویا بکر کی رائے ڈبل مانی جائے گی۔ فَلِلْحَيِّ أَن يَتَصَرَّفَ وَحْدَهُ فِي ظَاهِرِ الرِّوَایَةِ بِمَنْزِلَةِ مَا إِذَا أَوْصَى إِلَى شَخْصٍ آخَرَ، یہ ایسا ہی ہو گیا جیسے اس نے وصیت کیا دوسرے شخص کو۔ وَلَا يَحْتَاجُ الْقَاضِي إِلَى نَسَبِ وَصِيٍّ آخَرَ، اور قاضی دوسرے شخص کو وصی مقرر کرنے کا محتاج اور ضرورت مند نہیں رہے گا، لِأَنَّ رَأْيَ الْمَيِّتِ بَاقٍ حُكْمًا بِرَأْيِ مَنْ يَخْلِفُهُ، اس لیے کہ میت کی رائے باقی ہے حکماً دوسرے کو خلیفہ، اپنا خلیفہ دوسرے، اپنی رائے کا دوسرے کو خلیفہ بنا دینے سے، بِرَأْيِ مَنْ يَخْلِفُهُ، یعنی مطلب جب موت سے پہلے اس نے اپنے ہی ساتھی کو اپنا نائب بنا دیا ہے تو گویا میت کی رائے موجود ہے۔ وعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی انہ لا ينفرد بالتصرف، اس سلسلے میں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ وہ آدمی تنہا تصرف نہیں کرے گا جس کو اسی کے ساتھی نے اپنی موت سے پہلے اپنے اختیارات سونپ دیے۔ اس کی وجہ بتائی لأن الموسی ما رضی بتصرفہ وحدہ، اس لیے کہ موسی تنہا اس کے تصرف سے راضی نہیں تھا جو پہلا موسی ہے، بخلاف ما اذا اوصى الى غیرہ، ہاں اگر وہ کسی دوسرے کو وصی بنائے اس کے علاوہ کو، یعنی اپنے ساتھی کے علاوہ کو وصی بنائے تب تو یہ بات درست ہے، لأنه ينفذ تصرفه برأي المثنى، اس لیے کہ اس کا تصرف دو شخصوں کی رائے سے نافذ ہوگا، کما رضیہ المتوفی، جیسے کہ متوفی شخص اسی سے راضی تھا کہ دو شخص اس کے حقوق میں تصرف کرے۔ آگے کہا وَإِذَا مَاتَ الْوَصِيُّ وَأَوْصَى إِلَىٰ آخَرَ فَهُوَ وَصِيُّهُ فِي تَرْكَةٍ وَتَرْكَةِ الْمَيِّتِ الْأَوَّلِ عِندَنَا، فرمایا کہ مثال کے طور پر زید نے خالد کو اپنا وصی بنایا تھا، اب خالد نے اپنی موت سے پہلے بکر کو اپنا وصی بنایا تو جائز ہے۔ اب سوال یہ کہ بکر اسی ترکے میں وصی ہوگا جو خالد کا ترکہ ہے یا خالد اور زید دونوں کے ترکے میں وصی ہوگا، کیونکہ اب یہاں پر دو موسی ہے، ایک تو زید ہے جس نے خالد کو وصی بنایا تھا، اور اب خالد نے اپنی موت سے پہلے بکر کو اپنا وصی بنایا تو خالد گویا دوسرا موسی ہے، تو صرف زید کے ترکے میں وصی ہوگا بکر،
یا دونوں کے ترکے میں ہوگا؟ اس میں اختلاف ہے۔ امام حنفیہ کا مسلک یہ ہے کہ بکر دونوں ترکے میں وسیع ہوگا۔ شوافی حضرات کہتے ہیں کہ بکر جو ہے فقط خالد کے ترکے میں وسیع ہوگا جس نے اس کو وسیع مقرر کیا ہے، زید کے ترکے میں نہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو توکیل پر قیاس کیا ہے، یعنی اگر زید خالد کو اپنا وکیل بناتا اور خالد نے بکر کو اپنا وکیل بنایا تو بکر کی وکالت خالد کے حق میں ہوں گی، زید کے حق میں بکر وکیل نہیں ہوگا، لہذا عیسیٰ کے اندر بھی ایسا ہی ہوگا۔ جبکہ اس سلسلے میں احناف یہ کہتے ہیں کہ وسیع کو وسیع بنانے کا اختیار ہے، اور یہ وسیع ثانی جو بکر ہے، موسی اول جو زید ہے اور موسی ثانی جو کہ خالد ہے، دونوں کا وسیع ہوگا، اس لیے کہ جو ولایت موسی کو حاصل تھی وہی ولایت وسیع کی جانب منتقل ہوتی ہے، اور اسی ولایت کے تحت وسیع تصرف کرتا ہے، اور موسی کو حق تھا کہ وہ کسی وسیع کو مقرر کرے، تو اسی طرح وسیع کو بھی حق ہے کہ وہ کسی وسیع کو مقرر کرے، لہذا وکالت پر اس کو قیاس نہیں کیا جائے گا۔ جیسے دادا باپ کا قائم مقام ہے، یعنی باپ کو بچوں کے جو نکاح کرنے کی ولایت حاصل تھی وہ اب دادا کی طرف منتقل ہوگی، تو جیسے باپ کا حق تھا کہ وہ کسی کو اپنا قائم مقام بنا دے، اسی طرح دادا کو بھی حق ہوگا کہ وہ کسی کو اپنا قائم مقام بنائے۔ فَهُوَ وَصِيُّهُ فِي تَرَكَةٍ وَتَرَكَةِ الْمَيِّتِ الْأَوَّلِ عِندَنَا، ہمارے نزدیک تو وہ اس کے ترکے میں اور میت اول کے ترکے میں، دونوں کے ترکے میں وسیع ہوگا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں لا یکن وسیعا فی ترکۃ المیت الاول، میت اول جو کہ زید ہے مثال کے طور پر، یہاں اس کے ترکے میں یہ وسیع نہیں ہوگا، صرف یہ خالد کے ترکے میں وسیع ہوگا، یعنی بکر، اعتبارا بالتوکیل فی حالت الحیات، زندگی کے اندر وکالت پر، وکیل بنانے پر قیاس کرتے ہوئے۔ والجامع بینہما، اب جو علت دونوں کو جمع کرنے والی ہے، یعنی عیسیٰ والے مسئلے کو اور توکیل والے مسئلے کو، حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وہ علت جامعہ کہ دونوں صورتوں میں زید خالد کی رائے سے راضی ہوا ہے، بکر کی رائے سے راضی نہیں ہوا ہے، یہ علت جامعہ ہے۔ ان الوصی یتصرف بولایۃ انہ رضی برأیہ لا برأی غیرہ، کہ دونوں صورتوں میں زید یعنی جو موسی اول ہے وہ خالد کی رائے سے راضی ہوا ہے، بکر کی رائے سے وہ راضی نہیں ہے، لا برأی غیرہ۔ ہماری دلیل ان الوصی یتصرف بولایۃ منتقلۃ الیہ، کہ وصیت تصرف کرتا ہے اسی ولایت کی وجہ سے جو موسی کی طرف سے وصی کی طرف منتقل ہوتی ہے، فیملک العیسیٰ الی غیرہ، لہٰذا یہ وصی اپنے علاوہ کو وصی بنانے کا بھی اختیار رکھتا ہے، کالجد، جیسے کہ دادا جو ہے وہ اختیار رکھتا ہے کسی کو اپنا قائم مقام بنا دے جو باپ کی طرف سے یعنی اس کے بیٹے کی طرف سے اس کو ولایت انکا حاصل ہے، اس ولایت کو کسی اور کو بھی سونپ سکتا ہے۔ الا یری ان الولایۃ التی کانت ثابتۃ للموسی تنتقل الی الوصی فی المال، کیا نہیں معلوم کہ وہ ولایت جو کہ موسی کے لیے ثابت تھی وہ وصی کی طرف منتقل ہو جاتی ہے مال کے اندر، وإلی الجد فی النفس، اور دادا کی طرف منتقل ہو جاتی ہے، اور دادا کی طرف بھی منتقل ہو جاتی ہے، اس لیے کہ مال کے سلسلے میں موسی کو جو ولایت حاصل تھی وہی ولایت منتقل ہو کر وصی کو ملی ہے، لہٰذا اس ولایت کو دادا کسی اور کو بھی سونپ سکتا ہے۔ تو اسی طرح وصی کو بھی یہ ولایت حاصل ہوں گی کہ جس چیز میں اس کو ولایت ملی ہے وہ اس میں کسی کو اپنا قائم مقام بنا دے۔ ثم الجد قائم مقام الابی فیما انتقل الیہ فکذا الوصی وہذا لأن العیسیٰ اقامۃ غیرہ مقامہ فیما لہ ولایتہ۔ یہاں سے مزید اس مسئلے کی تفصیل یہ بیان کی جا رہی ہے کہ وصی بنانے کا حاصل یہ کہ موسیٰ یعنی جسے وصی بنایا گیا جس چیز میں اس کو ولایت حاصل ہے وہ اس میں اپنا کسی اور کو قائم مقام بنا سکتا ہے، اور جب وصی کا انتقال ہوا تو اس وقت تو اس کو دونوں ترکوں میں ولایت حاصل ہے، یعنی اپنے ترکے میں بھی ولایت حاصل ہے اور موسیٰ کے ترکے میں بھی ولایت حاصل ہے، تو اس دوسرے وصی کو پہلے وصی کے درجے میں اتار کر دونوں ترکوں میں ولایت دی جائے گی۔ لِأَنَّ الْعِیسَىٰ اِقَامَةُ غَیْرِهِ مَقَامَهُ فِيمَا لَهُ وِلَایَتُهُ وَعِندَ الْمَوْتِ كَانَتْ لَهُ وِلَایَةٌ فِي التَّرْکَتَیْنِ، موت کے وقت موسی کو دونوں ترکوں میں ولایت حاصل تھی، فَيُنزِلُ الثَّانِي مَنزِلَتَهُ فِيهِمَا، لہذا پہلے وصی کو دونوں ترکوں میں ولایت کا مقام ولایت دی جائے گی، وَلِأَنَّهُ لَمَّا اسْتَعَانَ بِهِ فِي ذَلِكَ مَعَ عِلْمِهِ أَنَّهُ قَدْ تَعْتَرِيهِ الْمَنِيَّةُ قَبْلَ تَتْمِيمِ مَقْصُودِهِ بِنَفْسِهِ۔ یہاں سے ایک دوسری دلیل لی جا رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ موسیٰ کا مقصود ایسا ہے،
मकसूद ईसा से ये है कि वो अपने वसी से मदद तलब करता है। ताकि मूसा की जानिब से जो कुछ कोताही माल के सिलसिले में सादिर हुई है उसकी मुकाफात और उसकी तलाफी हो जाए। हालांकि मूसा ये बात जानता है कि हो सकता है कि मकसूद पूरा ना हो कर सके और उसकी मौत आ जाए, उसके बावजूद भी वो उसको अपना वसी बना रहा है। तो इसका वाज़ेह मकसद ये हुआ कि अपने वसी के इस फेल से राज़ी है कि वो किसी को अपना वसी मुकर्रर करे। अब रहा मसला तवकील का, तो वो अलग है, इसलिए कि मुवक्किल खुद जिंदा है, वो अपने मकासिद को खुद हासिल कर सकता है। तो जब उसने खालिद को अपना वकील बनाया तो वो उससे राज़ी नहीं हुआ कि खालिद बकर को अपना वकील बनाकर खड़ा कर दे या बवक्ते मौत बकर को अपना वसी बना दे, इसलिए कि ईसा और तवकील में फ़र्क है। लिहाजा ईसा को तवकील पर कयास करना, जैसा कि हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह करते हैं, ये कयास माल फारिग है। वह तलाफ़ी मा फ़रत मिन्हु सार राज़ियन बिईसाही इला गैरिही बिखिलाफ़िल वकील लिअन्नल मुवक्किल हय्युन युमकिनु अन यहसिल मक़सूदुहु, इसलिए कि मुवक्किल के लिए जो ज़िंदा है मुमकिन है अपने मकसूद को बज़ाते खुद हासिल करना। फ़ला यरज़ा बितवकील गैरिही, लिहाजा वो दूसरे को वकील बनाने पर राज़ी नहीं होगा, वल ईसा इलैही, और उसको वसी बनाने पर। आगे कहा वह मुक़ासमतुल वसी अल मूसा लहू अनिल वरसती जाइज़तुन, वसी का मूसा का खलीफा और नायब होता है। वसी मूसा का खलीफा और नायब होता है, लिहाजा मूसा के वरसा के हक़ में वसी को उन उमूर का इख्तियार होगा जिनका इख्तियार मूसा को था। लिहाजा वसी मूसा के वरसा की जानिब से तरके का बंटवारा कर सकता है, लेकिन मूसा लहू का नायब बनकर बंटवारा करना चाहे तो नहीं कर सकता, इसलिए कि वारिस और वसी दोनों मय्यत के खलीफा हैं और मूसा लहू मय्यत का खलीफा नहीं है। लिहाजा ये तो वसी के लिए जायज़ होगा कि वो दूसरे खलीफा मय्यत नुमाइंदा हो जाए, लेकिन हक़ ये ना होगा कि वो मूसा लहू का नुमाइंदा हो जाए। तो फरमाया कि इसलिए कि वारिस मय्यत का खलीफा है। आगे उसकी दलील दी जा रही है, व मुक़ासमतुल वसी मूसा लहू अनिल वरसती जाइज़तुन व मुक़ासमतुल वरसता अनिल मूसा लहू बातिलतुन, के इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने जामे सगीर में फरमाया कि वसी का बंटवारा करना मूसा लहू से वरसा की जानिब से जायज़ है और वसी का बंटवारा करना वरसा से मूसा लहू की तरफ से बातिल है। आगे दलील ये बयान फरमाई कि अगर मोरिस ने कोई चीज़ ख़रीदी और वो मर गया, यहाँ तक कि वो चीज़ वारिस को मिली और वारिस ने उसमें कोई ऐसा ऐब पाया जो बाए के पास उसमें मौजूद है, तो वारिस को हक़ होगा कि उस चीज़ को उस शख्स पर रद्द कर दे, वापस कर दे जिससे मोरिस ने उसको लिया था। और अगर मोरिस ने कोई चीज़ फ़रोख्त तो की थी और वो मर गया और मुश्तरी ने उसमें कोई ऐसा ऐब पाया जो बाए के पास से है, यानी मोरिस के पास से चला आया है और बाए मर चुका है लेकिन उसका वारिस मौजूद है, तो मुश्तरी को हक़ होगा कि उसको वारिस पर वापस लौटा दे, क्योंकि वारिस मय्यत का खलीफा है। लिअन्नल वारिस खलीफतुल मय्यत हत्ता यरुद्द बिल ऐब व युरद्द अलैहि बिही, कि वारिस मय्यत का खलीफा है, लिहाजा ऐब की वजह से चीज़ वो लौटा देगा दूसरे को जिससे कि उसके मोरिस ने ख़रीदा था। वह युरद्द अलैहि बिही, और वारिस को भी वो चीज़ ऐब की वजह से लौटाई जाएगी जो उसके मोरिस ने ऐबदार बेची थी। वह यसीरु मगरूरन बिशिराइल मोरिस, वह यसीरु मगरूरन बिशिराइल मोरिस, और वारिस मगरूर होगा मोरिस के ख़रीदने की वजह से, यानी धोखा खाया हुआ होगा मोरिस के ख़रीदने की वजह से। और वसी भी मय्यत का खलीफा है, तो वसी वारिस की जानिब से ख़स्म हो सकता है। वल वसी खलीफतुल मय्यत अयदन फयकुनु ख़स्मन अनिल वारिस इज़ा काना गाइबन, जबकि वारिस गायब हो तो वारिस पर वसी का बंटवारा करना सही है। फसहत किस्मतुहु अलैहि, अगर मोरिस ने कोई बांदी खरीदी और मर गया और वो उसके वारिस के हिस्से में आ गई, लिहाजा उसने उससे वती की और बच्चा पैदा हो गया, फिर किसी ने उस बांदी में इस्तेकाक का दावा किया और इस दावे को साबित कर दिया, तो उसका बच्चा आज़ाद होगा। अलबत्ता बच्चे की कीमत देनी होगी, क्योंकि अगर मोरिस खुद ज़िंदा होता और उसके साथ ये वाक़या पेश आता तो तब भी यही हुक्म होता, लिहाजा वारिस की सूरत में भी यही हुक्म होगा, क्योंकि यहाँ बाय ने मोरिस को धोखा दिया है, वरना उस पर इस बात पर वो राज़ी ना होता कि उसका बेटा किसी का गुलाम हो, इसलिए कि उसको मगरूर मानकर मगरूर का हुक्म उस पर जारी किया गया, यानी वो धोखा खाया हुआ है और इस वजह से बच्चे को बिल कीमत आज़ाद कर दिया गया है। हासिल कलाम ये है कि वारिस और वसी दोनों मय्यत के खलीफा है, और उसूल ये कि जो किसी के कायम मकाम होता है वो उसके तसर्रुफात का भी मालिक होता है। लिहाजा वारिस के गायब होने की सूरत में वसी को हक़ होगा
کہ وارث کی جانب سے بٹوارا کرے۔ لہذا جب وصی نے بٹوارا کیا تو اس کا بٹوارا کرنا صحیح ہے۔ چنانچہ اگر وارث بعد میں آ گیا اور اس وقت تو آیا جبکہ وصی کے ہاتھ میں وہ مال جو وصی نے اس کے لیے بٹوارا میں لیا تھا ہلاک ہو گیا، تو اب وارث کو یہ حق نہ ہوگا کہ وہ موسیٰ لہو کا شریک ہو جائے۔ حتی لو حضر وقد ہلک ما فی یدی الوصی لیس لہ ان یشارک الموسیٰ لہو، وصی کے قبضے میں رہتے ہوئے مال ہلاک ہو گیا اور وارث آ گیا تو اب وہ موسیٰ لہو کے ساتھ مال میں شریک نہیں ہوگا۔ اما الموسیٰ لہو فلیس بخلیفۃ عن المیت من کل وجہ، اس لیے کہ موسیٰ لہو تو کسی بھی جہت سے میت کا خلیفہ نہیں ہے۔ لأنہ ملکہ بسبب جدید، موسیٰ لہو جس کے لیے وصیت کی گئی ہے وہ تو ایک نئے طریقے اور نئے سبب سے مال کا مالک ہوا ہے۔ ولہذا لا یرد بالعیب، اسی وجہ سے موسیٰ لہو عیب نکلے تو واپس نہیں کریں گا۔ ولا یرد علیہ، اور اس پر بھی واپس نہیں کیا جائے گا۔ ولا یصیر مغرورا بشراء الموسی، اور موسی کی وجہ سے، موسی کے شراء کی وجہ سے وہ مغرور نہیں مانا جائے گا۔ اور نہ موسیٰ لہو موسیٰ کے خریدنے کی وجہ سے مغرور ہوگا۔ تو وصی تو میت کا خلیفہ ہوتا ہے لیکن موسیٰ لہو میت کا خلیفہ نہیں ہے، کیونکہ موسیٰ نے جو موسیٰ بیہی کو حاصل کیا ہے اس کا کوئی دائمی سبب نہیں ہے بلکہ ایک نیا سبب ہے، یعنی وصیت کی بنیاد پر موسیٰ لہو نے موسیٰ بیہی کو حاصل کیا ہے، تو موسیٰ لہو کو موسیٰ کا خلیفہ قرار نہیں دیا جا سکتا۔ لہذا عیب کی وجہ سے موسیٰ لہو نہ تو موسیٰ کے بائع پر رد کر سکتا ہے، نہ موسیٰ کا مشتری موسیٰ لہو پر عیب کی وجہ سے واپس کر سکتا ہے۔ لہذا اگر وصی نے موسیٰ لہو کی عدم موجودگی میں بٹوارا کر لیا تھا اور موسیٰ لہو کا حصہ وصی کے پاس ہلاک ہو گیا تو چونکہ یہ بٹوارا صحیح نہیں ہوگا اور نہ یہ قیمت نافذ ہوں گی، لہذا موسیٰ لہو جب آ جائے تو اس کو ما بقیہ ترکے کا ثلث ملے گا۔ حتی لو ہلک ما افرز لہو عند الوصی کان لہو ثلث ما بقیہ لأن القسمۃ لم تنفذ علیہ، اس لیے کہ وصی کی یہ تقسیم اور وصی کا یہ بٹوارا صحیح نہیں ہے۔ غیر ان الوصی لا یضمن، لیکن اس صورت میں وصی جو ہے ضامن بھی نہیں ہوگا، لأنہ امین فیہ، اس لیے کہ وہ اس بٹوارے کے اندر امین ہے۔ کہا کہ موسیٰ لہو کی عدم موجودگی میں وصی نے جو موسیٰ لہو کے لیے بٹوارا کیا ہے تو وصی کو اس بٹوارے کا حق تو نہیں تھا، لہذا اگر ہلاک ہو جائے تو ایسا سمجھا جائے گا گویا کہ بٹوارا نہیں ہوا اور موسیٰ لہو کو ما بقیہ مال کا ثلث مل جائے گا۔ لیکن اس ہلاک شدہ مال کا وہ ضامن ہوگا یا نہیں ہوگا تو فرمایا کہ ضامن نہیں ہوگا، کیونکہ وصی جو ہے امین ہے اور اس کو ترکے کی حفاظت کی ولایت حاصل ہے، تو بس اس کا حکم وہ ہوگا جو جب کہ ترکے کا کچھ حصہ بٹوارے سے پہلے ہلاک ہو جائے تو وہاں بھی یہی حکم ہوگا کہ ما بقیہ کا ثلث موسیٰ لہو کو دیا جائے۔ لأنه امین فیہ وله ولایۃ الحفظ فی الترکۃ فصار کما اذا ہلاک بعض الترکۃ قبل القسمہ، یہ ایسا ہو گیا جیسے تقسیم سے پہلے ترکے کا کچھ حصہ ہلاک ہو جائے، فیکون له ثلث الباقی، لہذا باقی کا ثلث اس کو مل جائے گا۔ لأن الموسیٰ لہو شریک الوارث، اس لیے کہ موسیٰ لہو وارث کا شریک ہے، اور شرکت کا تقاضا یہ ہے کہ مال مشترک میں سے جو مال ہلاک ہو وہ بھی مشترک ہو اور جو باقی ہو وہ بھی مشترک ہو۔ فیتبع ما طوى من المال المشترک علی الشرکۃ، لہذا جو مال مشترک ہے وہ شرکت پر رہے گا، ویبقى ما بقی علی الشرکۃ، اور جو مال بچا ہے وہ بھی شرکت پر ہی مانا جائے گا۔ اگلے سبق کو ہم اگلی عبارت کے اسباق آئندہ سبق میں پڑھیں گے۔ وما توفیقی الا باللہ۔